درود پاک تمام یا باپ کی زبان خاموش نہ رہے اس یقین سے درود پاک کہ ہم یہاں بیٹھ کے پڑھتے ہیں سرکار گنبد خضرا میں سماعت فرماتے ہیں. مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا اونچی آواز نہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک بار اونچی آواز نہ پڑھ لو صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ. تم اپنا دامن بچھا کے مانگو, تم اپنا دامن بچھا کے مانگو, ہو زور دیں گے ضرور دیں گے, تم اپنا دامن بچھا کے مانگو. جو مانگنے آئے مل کے پڑھے, کوئی زبان خاموش نہ رہے, حضور دیں گے ضرور دیں گے, مل کے کہنا ہے. تم اپنا دامن بچھا کے مانگو, ہاتھ کھڑا کر کے, حضور دیں گے ضرور دیں گے, دلوں کو کاسا بنا کے مانگو, دلوں کو کاسا بنا کے مانگو, ہو زور دیں گے ضرور دیں گے, تم اپنا دامن بچھا کے مانگو. کہہ دے سبحان اللہ. شاعر نے بڑا خوبصورت شعر لکھا ہے کہ حضور سے, حضور کے در سے مانگنے کا طریقہ کیا ہے. حضور اقدس کے آستاں سے مانگنے کا اصول یہ ہے, حضور اقدس کے آستاں سے مانگنے کا اصول یہ ہے کہ درود لب پر سجا کے مانگو, درود لب پر سجا کے مانگو, حضور دیں گے ضرور دیں گے, تم اپنا دامن بچھا کے مانگو, حضور دیں گے ضرور دیں گے, دلوں کو کاسا بنا کے مانگو. اور آخری شعر بڑا خوبصورت شعر, کریم آقا عظیم داتا کے در پہ کوئی کمی نہیں ہے, کریم آقا عظیم داتا کے در پہ کوئی کمی نہیں ہے, پر گدا آنسو بہا کے مانگو, گدا آنسو بہا کے مانگو, مل کے, ہو زور دیں گے ضرور دیں گے, دلوں کو کاسا بنا کے مانگو.
زور دیں گے ضرور دیں گے, تم اپنا دامن بچھا کے مانگو.